ما شاء الله ما شاء الله بہت خوبصورت یہ اتنی تھوڑی تخیل بہت خوبصورت اور ایمان دے جذبیاں دے نال گجا ہویا تخیل ہے شاہ صاحب بس میرا دل کیتا کہ دو تین شعر تھانوں میں نظر کرم کیونکہ نسبت والے بیٹھے سارے پاک نسبت اور اس پاک نسبت دی جتنی بھی تعریف کریے نا بس پھر اوتھے پہنچ جائی دا ہے جتھے کہ حدود و قیود سارے مک مک جاندے نے تو علی جا بس توڑیاں اے پاک وجود بیٹھے نے شاہ صاحب محمود الحسن صاحب بیٹھے نے اور اسی تے بڑے سمجھنا آج پہ میں بڑا محظوظ ہو رہے ہوں بڑا خوش ہوں میں کہ بڑے بڑے پیارے وجود بیٹھے تو آپ سب دی محبتان دی نظر کرنا اگر کچھ پلے پہ گیا تو پھر سبحان اللہ بھی کہہ دیا جی نظر کرنا کہ مکان کا ذکر نہ چھیڑو مکان کا ذکر نہ چھیڑو مکی کی بات کرو مکان کا ذکر نہ چھیڑو مکی کی بات کرو اور فلک پہ گھر نہ بناؤ زمین کی بات کرو مکان کا ذکر نہ چھیڑو مکی کی بات کرو فلک پہ گھر نہ بناؤ زمین کی بات کرو وہ جس کے حسن کی کونین میں مثال نہیں وہ جس کے حسن کی کونین میں مثال نہیں زبان شوق سے ایسے حسین کی بات کرو زبان شوق سے علی جا ایسے حسین کی بات کرو اگر خدا سے محبت کا ہے جنون تم کو اگر خدا سے محبت کا ہے پیغام میرا سارے اگر خدا سے محبت کا ہے جنون تم کو تو پھر وجود میں نور مبین کی بات کرو اگر خدا سے محبت کا ہے جنون تم کو تو پھر وجود میں نور مبین کی بات کرو بس تھوڑی توجہ دا طلبگار ہے اس شعر خاص توجہ چاہنا اگر خدا سے محبت کا ہے جنون تم کو تو پھر وجود میں بے وجودی اللہ سبھی کر لیا تو پھر وجود میں نور مبین کی شاہ صاحب نظر کرنا کہ تخیلات میں تصورات میں ایمان ڈھونڈنے والے ہو تصورات میں ایمان ڈھونڈنے والے ہو جمال ذات کے مسند نشین کی بات کرو تصورات میں ایمان ڈھونڈنے والوں جمال ذات کے مسند نشین کی بات کرو جمال ذات کے مسند نشین کی بات کرو جمال ذات کے مسند نشین کی بات کرو تو آخری شعر نظر کر رہے ہیں کہ زہِ نصیب زہِ نصیب تبسم جو پہنچی قدموں تک زہِ نصیب تبسم جو پہنچی قدموں تک اسی پہ ناز کرو اس جبیر کی بات کرو زہِ
ظاہر نصیب تبسم جو پہنچے کم اسی پہ ناز اس جمیل کی بات Oh.
نبي
Yeah.
يهود دي